ونفخ في الصور, پہلے وہ قیامت صغرا کا ذکر تھا جو ہر انسان کی ہے, سکرت الموت, سکرات الموت, نزا کا عالم, اور اب ہے وہ پوری دنیا کی جو قیامت, پوری دنیا کی جو موت آنی ہے. ونفخ في الصور, سور میں پھونکا گیا یا جائے گا. ذلک یوم الوعید, یہ ہے وعدے کا دن.